سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس سیمم را میخونیم. درس سیمم امروز ما حمل نقل عمومی باشد. واژه جدید هم داریم: کشتی یا کشتی، در صف ایستادن، در بست، مسافر کشتی یا کشی، مسافر کشی، جریمه کردن، ایستگاه، سر خیابان، کارت الکترونیکی، دست تکان دادن یا برای گرفتن تاکسی. خب اهداف درس امروز ما: انتظار می رود دانشجو پس از خواندن این درس می توانند با اسامی وسائل حمل و نقل آشنا شود کہ جو آمد و رفت کے لیے جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں اس کے بارے میں آپ کو آشنائی ہوگی، اور وہ بتواند نام درست ہر تصویر را بنویسد. جو تصویریں ہیں ان کا نام آپ لکھ سکیں گے. با مفهوم جمله: من هر روز با به میروم آشنا شود و بتواند به درستی از آن استفاده کند. حروف روابط آج ہم پڑھیں گے. با به اور جو چیزیں ہوں گی ان کا نام یاد رکھیں گے. با مفہوم واژه اینجا، بعد از، قبل از و بین و جائے گا آن در جملہ آشنا شود. جملے میں یہ جو چیزیں استعمال ہوتے ہیں: اینجا یعنی یہاں پر، بعد از اس کے بعد، قبل از اس سے پہلے، بین درمیان، یہ ساری چیزیں جملے میں ہم استعمال کریں گے. آپ کو پتہ لگے گا. گفتگوها را بشنود و بتواند به درستی به پرسش‌های پس از آن پاسخ دهد. بتواند معنا و مفهوم عبارات و اصطلاح‌های گفتگوها را تشخیص دهد. خب بیایید در درس امروز ما. درس سوم: واژه آموزی، حمل و نقل عمومی. الف. واژه‌های زیر را بشنوید: مترو، هواپیما، کشتی، دوچرخه، ماشین، قطار، اتوبوس، تاکسی، موتورسیکلت. ب. یک بار دیگر از واژه‌های بالا را بشنوید و تکرار کنید. آپ نے اس کو پڑھنا ہے بار بار. تمرین اول میں دیکھیں. الف. در جای خالی واژه مناسب قرار دهید. خالی جگہ پر مناسب الفاظ وہ لکھنے کہ یہ کیا ہے: ٹیکسی ہے، یہ جہاز ہے، دوچرخے ہے، موٹر سائیکل ہے. جو آپ کو یہاں پہ سمجھ آ رہا ہے آپ اس کو لکھنا ہے ہومورک کے طور پر. ب. شما ہر روز بیشتر از چه وسیله نقلی استفاده میکنید؟ روزانہ آپ کس چیز کے ذریعے آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں یا سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتے ہیں؟ آپ جواب دے سکتے ہیں: من هر روز پیاده به فرودگاه میروم. پیدل جاتا ہوں مارکیٹ. من هر روز با اتوبوس به دانشگاه میروم. من هر روز با ماشین خودم سر کار میروم. من ہر سال با هواپیما به مسافرت میروم. تو یہ با کے ساتھ جو ہے چیزیں آگے ایڈ کرنا ہے. آتے ہیں ہم نیکسٹ. واژه زیر را بشنوید. اینجا ایستگاه شهید مفتح است. ایستگاه هفت تیر بعد از ایستگاه شهید مفتح است. ایستگاه شهید بهشتی قبل از ایستگاه شهید مفتح است. ایستگاه شهید مفتح بین ایستگاه هفت تیر و ایستگاه شهید بهشتی است. خب یہ بعد از، قبل از، بین، اینجا، آنجا، یہ آج ہم نے آپ کو پڑھایا ہے. شنیدن دیکھیں. شنیدن میں به چهار گفتگوی زیر گوش دهید و با توجه به نقش مترو تهران بگویید: هر مسافر در چه ایستگاهی از قطار پیاده می شود؟ کہاں پر یہ مسافر کہاں پر یہ اترے گا؟ اول. ببخشید خانم اینجا چه ایستگاهیه؟ ایستگاه شهید مفتح. باید اینجا پیاده شم؟ نه، باید 2 تا ایستگاه جلوتر پیاده شی. بخش دوم. از ایستگاه ترمینال جنوب جلوتره؟ نه، 2 تا ایستگاه عقب‌تر از ایستگاه ترمینال جنوبه. بعد از ایستگاه خیام. بخش سوم. خیلی از ایستگاه امام خمینی جلوتره؟ نه، دقیقاً بعد ایستگاه امام خمینیه، بین ایستگاه امام خمینی و ایستگاه خیام. بخش چهارم. ببخشید میخوام برم ایستگاه آزادی. ایستگاه آزادی؟ آهان، 5 تا ایستگاه جلوتر قطارتو عوض کن، بعد برو سمت ایستگاه آزادی. نه صبر کن، 3 تا ایستگاه جلوتر قطارتو عوض کن، اینجوری راحت تره. جی آپ نے آڈیو سنی. اس میں آپ کو جو بتایا گیا ہے کہ 4 گفتگو زیر کو آپ نے سننا ہے، اور نقشے کے مطابق، یہ جو نقشہ آپ کو دیا گیا ہے اس کے مطابق آپ نے
میٹرو تہران بگوید. نقشے میٹرو تہران جو تہران کا میٹرو جو میپ ہے وہ آپ نے بتانا ہے کہ ہر مسافر در چه استگاہی کہ ہر مسافر کون سی جگہ پر از قطار جو میٹرو سے اترنا چاہتا ہے. تو یہ چارٹ آپ نے سنی ہے, اس کے مطابق آپ نے اس کو آگے لے کر چلنا ہے اور بتانا ہے. خوب چلتے ہیں نیکسٹ. شنیدن دو اس کا عنوان یہ ہے کہ آپ آڈیو سنیں گے تو اس کا عنوان یہ ہے کہ بے چهار گفتگو زیر گوش دهید و بگویید در هر گفتگو نام کدام یک از وسایل حمل و نقل عمومی را میشنوید کہ آپ نے کون کون سے وسائل ہیں جو کہ آپ جو حمل و نقل کے ہیں جو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے ہیں, کون کون سے وسائل ہیں, چیزیں ہیں, وسیلے ہیں کہ جو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے ہیں, وہ آڈیو میں بتایا جا رہا ہے. تو آپ نے ہر ایک بخش از یک باسک درست از پاسک دارد تو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ اگر ٹیکسی کا بتا رہے ہیں, ماشین کا, میٹرو, قطار, کشتی, ہواپیما یا اتوبوس کا بتا رہے ہیں تو آپ نے اس کو ایڈ کرنا ہے. تو چلتے ہیں ہم آڈیو کی جانب. بخش اول. ببخشید آقا, بله بفرمایید. میخوام برم تئاتر شهر. تئاتر شهر 2 تا ایستگاه جلوتره. هم میتونین تاکسی سوار بشین, هم اگر عجله ندارین میتونین با اتوبوس برین. خیلی نزدیکه. نه عجله دارم, فکر کنم بهتره تاکسی بگیرم. بخش دوم. ببخشید ایستگاه مترو کجاست؟ ایستگاه مترو اون طرف خیابونه, اما الان ساعت 12:30 شبه, مترو تعطیله. جدا؟ فقط با مترو میتونم برم میدون آزادی؟ با تاکسی نمیشه؟ چرا؟ نگران نباشید, میتونید از اینجا تاکسی بگیرید برید میدون انقلاب. وقتی رسیدین میدون انقلاب باید یه تاکسی دیگه بگیرید برید میدون آزادی. خیلی ممنون. خواهش میکنم. بخش سوم. روزتون بخیر. یه بلیت درجه 1 قطار برای مشهد میخواستم. خانم شرمندم, یه دونه بلیت هم نداریم, باید تا فردا صبر کنین. اما من خانوادم تو مشهد منتظرن, باید امروز برم مشهد. بذارید ببینم چی کار میتونم بکنم. نتونستم بلیت قطار پیدا کنم, اما یه نفر پروازشو کنسل کرده. میتونم بلیت هواپیماشو بدم به شما. یه دنیا ممنون. چقدر باید تقدیم کنم؟ بخش چهارم. آقا چطور باید برم دهکده المپیک؟ دهکده المپیک؟ از اینجا؟ بله. چطور مگه؟ دهکده المپیک خیلی دوره. اول تاکسی میگیری میری ایستگاه ترمینال جنوب. خب ایستگاه ترمینال جنوب سوار مترو میشی میری ایستگاه هفته تیر. از ایستگاه هفته تیر هم باید بری میدون صنعت. هم میتونی با تاکسی خطی بری هم اتوبوس. از میدون صنعت هم با تاکسی میری خیابون جنت آباد. اگه سر جنت آباد پیاده بشی تاکسی دهکده المپیک رو میبینی. که خیلی دوره, راه دیگه ای نداره؟ چرا؟ اگه بخوای خودم با تاکسی میرسونمت. خوب آڈیو آپ نے سن لی شمارے 2 کی, اس میں جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں اس میں آپ نے سلیکٹ کرنا ہے, آپ کا ہوم ورک ہے. کہتے ہیں یک بار دیگر به گفتگوها گوش دهید و سپس صحیح یا غلط بودن هر کدام از جمله های زیر را تعیین کنید. جملے آپ نے دیکھنے ہیں صحیح ہیں یا غلط ہیں یا آپ نے بتانا ہے, کیونکہ آڈیو آپ نے سن لی ہے تو اس کے مطابق تئاتر شهر نزدیک است. این خانم عجله دارد. پہلے جو اس بخش تھا. دوسرے بخش میں ایستگاه مترو آن طرف خیابان است. این آقا با گرفتن یک تاکسی میتواند تا میدان آزادی برود. 3. این خانم باید فردا به مشهد برود. این خانم برای رفتن به مشهد بلیط هواپیما تهیه کرده. صحیح اور غلط بتانا ہے. 4 میں او باید با مترو از ایستگاه هفت تیر تا میدان صنعت برود. فردی که این خانم راهنمایی میکرد خودش راننده تاکسی است. دونوں صحیح ہیں یا دونوں غلط ہیں یا ایک صحیح ہے غلط, یہ آپ نے بتانا ہے. نیکسٹ چلتے ہیں درس سیوم میں شنیدن سیوم کی جانب اور آڈیو نمبر 3 کو سنتے ہیں, جس کا عنوان یہ ہے کہ به این گفتگوها گوش دهید و بگویید کدام تصویر مربوط به کدام گفتگو است. کون سی تصویر کے ساتھ کون سی گفتگو رابط پیدا کر رہی ہے. گران ارزان یہ والی چیزیں جو 5 تصویر ہیں اس کے مطابق یہاں آپ کو دیکھنا ہوگا. تو چلتے ہیں ہم آڈیو کی جانب. اول. موضوع تاکسی تو ایران خیلی موضوع جالبیه. تو ایران 2 نوع تاکسی هست. تاکسی تلفنی و تاکسی معمولی. برای گرفتن تاکسی تلفنی فقط کافیه به آژانس زنگ بزنید. آژانس یه دفتر تاکسیرانیه که حدود 50 تا تاکسی
خوب ان ویڈیو کو آپ نے سنا ہے آڈیو کو، اور 5 بخش ہیں، ان سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ یہ گران ہے یا ارزان ہے، ان چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے. چلتے ہیں نیکسٹ. جی یک بار دیگر متن یزیرا بشنوید و جملہ یزیرا به یکدیگر متصل کنید. اب اس متن کو آپ نے سننا ہے جو کہ آڈیو میں بیان کیا گیا ہے 5 چیزوں کے بارے میں، اور ایک دوسرے کے ساتھ متصل کرنے کہ یہ جملہ دوسرے کے ساتھ ایڈ ہو رہا ہے. اب اسی طریقے سے ان کو ایڈ کرنا ہے تو آپ کا یہ جملے سے جملے متصل ہو جائے گا. یہ آپ نے خود ہی آپ کا ہوم ورک ہے، اس کو ایڈ کرنا ہے، آپ نے بتانا ہے. آتے ہیں ہم نیکسٹ. متن زیرا بشنوید و جاهای خالی را با واژه مناسب پر کنید. آپ نے وہ آڈیو سنی ہے، اس متن کے ذریعے آپ نے اس خالی جگہ کو پر کرنا ہے ان الفاظ کے ذریعے: تاکسی، تعطیل، ایستگاه مترو، برید، کجاست، رسیدید و مترو. یہ ان الفاظ کو ان پہ ایڈ کریں گے تو آپ کا جملہ مکمل ہو جائے گا. یہ آپ کا ہوم ورک ہو جائے گا. اسی طرح شمارہ 2 بھی آپ کا ہوم ورک ہو جائے گا. متن زیرا بشنید و جاهای خالی را پر کنید. خالی جگہ کو آپ نے پر کرنا ہے جو آپ کو آڈیو میں بتایا گیا ہے. آڈیو آپ کے لیے بہت مہم ہوتے ہیں کیونکہ اس کے متعلق سوالات ہوتے ہیں اور آپ کا ہوم ورک ہوتا ہے. جیسے کہ این اتوبوس خیلی سریع و راحتاً، یہ کون سے اس میں آیا ہے، یہ آپ نے بتانا ہے 1 سے 10 جملے تک. آپ نے صحیح یا غلط بتانا ہے، درست ہے، صحیح ہے، اور یہ آپ نے بتانا ہے. تو یہ آپ کا ہوم ورک ہو جائے گا. اس میں آپ کو جو 3 متن آپ کو دیے گئے ہیں، 3 آڈیو دیے گئے ہیں، اس میں آپ ان کو 1 سے لے کر یعنی الف سے لے کر دال تک ایڈ کر سکتے ہیں، اور اس میں آپ بتا سکتے ہیں کہ خالی جگہ پر کرنا ہے اور آڈیو میں